सऊदी अरब हमेशा से ही मुसलमानों के लिए किबला अव्वल की सी हैसियत रखता है, क्योंकि मक्का का शहर वहां पर मौजूद है। इस वजह से दुनिया भर के तमाम मुसलमान सऊदी अरब को आइडलाइज भी करते हैं और दूसरी जानिब सऊदी अरब को इज्जत व कदर की निगाह से भी देखते हैं। लेकिन हाल ही में सऊदी अरब में होने वाले इस कॉन्सर्ट की वजह से जहां पर तमाम उम्मत मुसलमा का दिल दुखा है, दूसरी जानिब कुर्बे कयामत की निशानियों में से पूरी होती निशानियों को भी जाहिर कर दिया गया है। सऊदी अरब में इस साल हजारों कंसर्ट और फेस्टिवल्स मुनक्किद हो रहे हैं। रवां बरस 5000 फेस्टिवल्स का इनेकाद किया जाएगा और क़यामत पसंद मुआशरे के तौर पर पहचाना जाने वाला सऊदी अरब अपना एक नया तशख़्ख़ुस बनाने की तगदौ में है। सऊदी अरब का इस्लामी तशख़्ख़ुस तब्दील किया जा रहा है और इस्लामी तशख़्ख़ुस का तब्दील किया जाना कोई आम बात नहीं है। ये कुर्बे क़यामत की निशानियों में से एक निशानी है। सऊदी अरब की बात की जाए तो सऊदी अरब को जदीद बनाने के मंसूबे पर काम जोरों शोर से जारी है। 18 अप्रैल 2018 को रियाज में पहला सिनेमा खुल चुका है और अगले 5 बरस में 15 सऊदी शहरों में 40 नए सिनेमाओं की तामीर व तरवीज पर काम जारी है। पहली खातून वजीर काबीना का हिस्सा बन चुकी हैं और खवातीन को ड्राइविंग की इजाजत जून के महीने से मिल चुकी है, जिसके लिए वो बहुत पुरजोश हैं और अभी से अपने नए नए मॉडल की गाड़ियां पसंद करती फिर रही हैं। और अब तो ऐसा रुझान बन चुका है कि आप देख ही चुके होंगे कि किस तरह से सोशल मीडिया पर मुख्तलिफ किस्म की वीडियोज आ रही हैं जिनमें खवातीन ड्राइविंग करती हुई नजर आती हैं। पहले वो अपने ऐसे लिबास में मौजूद होती हैं जिनमें पर्दे का एहतमाम किया जाता है और जो ही गाड़ी में आकर बैठती हैं अपने पर्दे को उतार फेंकती हैं। खवातीन के जिम बन रहे हैं और वो मुख्तलिफ खेलों के मुकाबलों से लुत्फ अंदोज हो रही हैं। यहाँ तक बात रहती तो बिल्कुल ठीक बात थी, कोई गलत बात नहीं थी। लेकिन वली-ए-अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान का ख्याल है कि इस्लाहात को कामयाब बनाने के लिए शौक थेरेपी की जरूरत है, जिसके बगैर तमद्दुन और सियासत को जदीद नहीं बनाया जा सकता। वो इस तरह से जदीद बनाना चाहते हैं कि उनका ये ख्याल है कि किसी भी सूरत में तमाम तर मामलात को अपने हाथ में ले लें और अपने हाथ में लेने के लिए वो अकीदे की सौत में भी तब्दीली चाह रहे हैं। यानी वो सऊदी वली-ए-अहद ऐसा काम करना चाह रहे हैं जिससे सऊदियों के अकीदे में वाज़ेह तौर पर तब्दीली नजर आए। उन्होंने अपने एक इंटरव्यू में बरमला कहा कि हमने मगरबी ताकतों के इमा पर मुस्लिम ममालिक में वहाबिज्म के फैलाव में माली मुआवनत की, क्योंकि हम सर जंग को दौरान रूस एक जिक पहुंचाना चाहते थे। इस खास अकीदे को प्रमोट करने के लिए दुनिया भर में मसाजिद और मदारिस की फंडिंग की गई। ये किस समत जा रहा है और इसका नुकसान क्या होगा। और दूसरी जानिब उन्होंने एक ऐसा सिटी बनाने की पेशगोई भी की है जिसमें सिर्फ और सिर्फ जदीदियत ही जदीदियत होगी। कोई किसी दूसरे को पूछ नहीं सकेगा, कोई किसी दूसरे को जवाब देने वाला नहीं होगा और हर शख्स अपनी मर्जी के मुताबिक जिंदगी गुजारेगा। इस शहर को एंटरटेनमेंट सिटी का नाम दिया जा रहा है और ये अपनी नौइयत का पहला एंटरटेनमेंट पार्क है जिसके तामीराती काम का इफ्तिताह तक कर दिया गया है। इससे एंटरटेनमेंट सिटी का नाम दिया गया और सऊदी फरमारवा शाह सलमान ने तामीराती काम का इफ्तिताह किया। एंटरटेनमेंट सिटी का मंसूबा मुल्क के वली-ए-अहद ने पेश किया था और अरबों डॉलर की लागत से बनने वाला ये शहर जदीद सऊदी अरब के विजन 2030 का हिस्सा है। सऊदी अरब के हुकाम के मुताबिक दारुल हुकूमत रियाज के जनूब मगरबी हिस्से में 130 मुरब्बा मील के इलाके में बनने वाला ये मंसूबा डिज्नीलैंड का मद्दे मुकाबिल होगा। हुकाम के मुताबिक इस मंसूबे का पहला हिस्सा मुमकिना तौर पर साल 2022 में मुकम्मल होगा, जिसमें पार्क्स, मोटर स्पोर्ट, सहूलियात और सफारी के लिए इलाका मखसूस किया जाना शामिल है। सवाल ये पैदा होता है कि किस तरह से कुर्बे कयामत से ये तमाम तर बातें जुड़ती हैं और सऊदी अरब का ये जो तमाम तर रवैया तब्दील हो रहा है ये कयामत के आने के लिए किस तरह कारगर साबित होगा और क्या ये भी अलामात कयामत में से है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कयामत के निशानात बतलाते हुए फरमाया कि ऊंटों और बकरियों के चरवाहे जो बरहना बदन और नंगे पांव होंगे वो एक दूसरे से मुकाबला करते हुए लंबी लंबी इमारतें बनवाएंगे और फख्र करेंगे। ये हदीस सही मुस्लिम की है। आज रियाज शहर में इमारतों का ये मुकाबला अपने उरूज पर पहुंच चुका है। दुबई में बुर्ज खलीफा की इमारत दुनिया की सबसे ऊंची इमारत बन गई, तो साथ ही शहजादा वलीद बिन तलाल ने जद्दा में इससे भी बड़ी इमारत बनाने का ऐलान कर दिया जो जेर तामीर है। अरब की इमारतें सारे जहान से ऊंची हो चुकी हैं और नबी मुअज्जम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फरमाया वो पूरा हो चुका है और पेशगोई पूरी होकर अपने कमाल को पहुंच चुकी है। अरब का सबसे ज्यादा तेल खरीदने वाला मुल्क
امریکہ نے صدام کو ختم کر کے تیل کی دولت سے سیراب ملک عراق کے کنووں پر قبضہ جما لیا ہے اور لاکھوں بیرل مفت وصول کر رہا ہے، تو پھر تیل کی بڑھتی مانگ نے تیل کی قیمتوں کو نچلی سطح پر پہنچا دیا، جس سے عرب ممالک کا سنہرا دور خاتمے کے قریب ہے۔ سوال پیدا ہوتا ہے، اس زوال کے بعد کیا ہوگا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک اور حدیث مبارکہ ہے کہ قیامت سے پہلے سرزمین عرب دوبارہ سرسبز ہو جائے گی۔ سعودی عرب اور امارات میں بارشیں شروع ہو چکی ہیں، مکہ اور جدہ میں سیلاب آ چکے ہیں۔ عرب سرزمین جسے پہلے ہی جدید ٹیکنالوجی کو کام میں لا کر سرسبز بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، وہ قدرتی موسم کی وجہ سے بھی سرسبز بننے جا رہی ہے۔ سعودی عرب گندم میں پہلے ہی خود کفیل ہو چکا ہے، اب وہاں خشک پہاڑوں پر بارشوں کی وجہ سے سبزہ اگنا شروع ہو چکا ہے، پہاڑ سرسبز ہونا شروع ہو گئے۔ بارشوں کی وجہ سے آخرکار حکومت کو ڈیم بنانا ہوں گے جس سے پانی کی نہریں نکلیں گی، ہریالی ہوگی، سبزہ مزید ہوگا، فصلیں لہلہائیں گی۔ یوں یہ پیش گوئی بھی اپنے تکمیلی مراحل سے گزرنے جا رہی ہے، اور جو میرے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اسے ہم اپنی آنکھوں سے دیکھنے جا رہے ہیں۔ اگر احادیث پر غور کریں تو مشرق وسطیٰ کے زوال کا آغاز ملک شام سے شروع ہوا، لیکن شاید عرب حکمران یا تو یہود و نصارہ کی چال سمجھ نہ سکے یا بے رخی اختیار کی، لیکن وجہ جو بھی ہو، یہ نہ ہو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بتائی ہوئی علامات کو ظاہر ہونا ہی ہے۔ ایک اور مقام پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب اہل شام تباہی و بربادی کا شکار ہو جائیں تو پھر تم میں کوئی خیر باقی نہ رہے گی۔ احادیث مبارکہ کی روح سے شام اور اہل شام سے امت مسلمہ کا مستقبل وابستہ ہے۔ اگر ملک شام ایسے ہی برباد ہوتا رہا تو پوری امت مسلمہ کی بھی خیر نہیں۔ ویسے تو 90% برباد ہو چکا۔ 5 سالہ خون ریزی میں 8 لاکھ بے گناہ بچے، بوڑھے، عورتیں شہید اور لاتعداد دوسرے ملکوں کی سرحدوں پر زندگی کی بھیک مانگتے ہوئے شہید ہو رہے ہیں، اور اتنی ہی تعداد میں زخمی یا معذور ہو چکے ہیں۔ لہٰذا شام مکمل تباہی کے بعد اب نزا کی حالت میں ہے۔ اس حدیث کے حساب سے عرب ممالک کے سنہرے دور کے خاتمے کی اہم وجہ ملک شام کے موجودہ حالات ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک اور پیشگوئی کی علامات ظاہر ہو رہی ہیں یا ہو چکی ہیں کہ ملک شام کے متعلق اسرائیل، روس اور امریکہ جو بھی بھوٹے بانے بنائے، لیکن ان سب کا اصل ہدف جزیرۃ العرب ہے، کیونکہ کفار کا عقیدہ ہے کہ دجال مسیحا ہے۔ اس وجہ سے یہ لوگ دجال کے انتظامات مکمل کر رہے ہیں، جس کے لیے عرب ممالک میں عدم استحکام پیدا کرنا ضروری ہے، کیونکہ حضرت مہدی کے ظہور سے قبل یہود و نصارہ ملک شام پر قبضہ کرنا چاہتے ہیں، اور یہ ہو کر رہے گا۔ اس تمام تر ضمن میں سعودی عرب کیا کردار ادا کر رہا ہے؟ سعودی عرب شاید یہ تمام تر راہیں ہموار کر رہا ہے۔ فرمایا کہ آخری زمانے میں جب مسلمان ہر طرف سے مغلوب ہو جائیں گے، مسلسل جنگیں ہوں گی، شام میں بھی عیسائیوں کی حکومت قائم ہو جائے گی۔ علماء کرام بتاتے ہیں کہ سعودیہ، مصر، ترکی باقی نہ رہیں گے، ہر جگہ کفار کے مظالم بڑھ جائیں گے، امت آپسی خانہ جنگی کا شکار رہے گی۔ عرب، خلیجی ممالک، سعودی عرب وغیرہ میں بھی مسلمانوں کی باقاعدہ پرشوکت حکومت نہیں رہے گی، اور خیبر الخبر یعنی سعودی عرب کا چھوٹا شہر مدینہ منورہ سے 170 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے، اس کے قریب تک یہود و نصارہ پہنچ جائیں گے اور اس جگہ تک ان کی حکومت قائم ہو جائے گی۔ بچے کھچے مسلمان مدینہ منورہ پہنچ جائیں گے۔ اس وقت حضرت امام مہدی مدینہ منورہ میں ہوں گے، اور دوسری طرف دریائے تبریہ بھی تیزی سے خشک ہو رہا ہے، جو کہ حضرت مہدی کے ظہور سے قبل خشک ہوگا۔ مشرق وسطیٰ کے حالات کو، خصوصاً مسلمانوں اور ساری دنیا کے حالات کو دیکھتے ہوئے صاف نظر آتا ہے کہ دنیا ہولناکیوں کی جانب بڑھ رہی ہے۔ فرانس میں حملوں کے بعد فرانس اور پوپ بھی عالمی جنگ کی بات کر چکے ہیں۔ سوال پیدا ہوتا ہے کہ اس عالمی جنگ کا مرکز کون سا خطہ ہوگا؟ واضح نظر آ رہا ہے مشرق وسطیٰ ہی متوقع ہے۔ یہاں بھی ہندوستان اور پاکستان کی بڑھتی رنجشیں اور کشمکش سے یہی لگتا ہے کہ حالات غزوہ ہند کی طرف رخ کر رہے ہیں، کیونکہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میری قوم کا ایک لشکر وقت آخر کے نزدیک ہند پر چڑھائی کرے گا، اور اللہ اس لشکر کو فتح نصیب کرے گا، یہاں تک کہ وہ ہند کے حکمرانوں کو بیڑیوں میں جکڑ کر لائیں گے۔ اللہ اس لشکر کے تمام گناہ معاف کر دے گا، پھر وہ لشکر واپس رخ کرے گا اور شام میں موجود عیسیٰ ابن مریم کے ساتھ جا کر مل جائے گا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اگر میں اس وقت تک زندہ رہا تو میں اپنا سب کچھ بیچ کر بھی اس لشکر کا حصہ بنوں گا، اور پھر جب اللہ ہمیں فتح نصیب کرے گا تو میں جہنم کی آگ سے آزاد کہلاؤں گا۔ پھر جب میں شام میں پہنچوں گا تو عیسیٰ ابن مریم کو تلاش کر کے انہیں بتاؤں گا کہ میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ساتھی رہا ہوں۔
رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تبسم فرماتے ہوئے ارشاد کیا، بہت مشکل آنے والے ادوار بڑے پرفتن نظر آتے ہیں، اور اس کے متعلق بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ میری امت پر ایک دور ایسے آئے گا جس میں فتنے اتنی تیزی سے آئیں گے جیسے تسبیح ٹوٹ جانے سے تسبیح کے دانے تیزی سے زمین کی طرف آتے ہیں۔ لہٰذا اپنی نسلوں کی اپنی سے تربیت اور ایمان کی فکر فرمائیے۔ موبائل کے بیجا استعمال سے، دیر رات تک جاگنے، فیشن اور یہودی انداز اپنانے سے، نمازوں کو ترک کرنے سے رکیے، ورنہ آزمائش کا مقابلہ بہت دشوار ہوگا۔ اور اس تمام ضمن میں سعودی عرب کو بھی ہوش کے ناخن لینا ہوں گے کہ وہ اپنے اسلامی تشخص کو بدلنے کی بجائے اسلامی تشخص کو مزید مضبوط کرے، وگرنہ داستان تک بھی نہ ہوگی داستانوں میں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔